क्या आप जानते हैं कि खुदा का तसव्वुर कहाँ से आया और इंसानी माशरों में कैसे फैला? अगर आप ये जानना चाहते हैं कि मॉडर्न साइंस हमें इस बारे में क्या बताती है, तो हमारा आज का प्रोग्राम ज़रूर सुनिए। दोस्तों, क्या आपने नेशनल जियोग्राफिक की दुनिया की सबसे अजीब तरीन मजहबी रसूमात के बारे में वीडियो देखी है? इस वीडियो में जिक्र है इंडोनेशिया के मंटावी कबीले का, जहाँ की औरतें अपने दांतों को तेज़ नोकदार तीरों की शक्ल में कटवा देती हैं ताकि उनकी रूह के साथ ताल्लुक़ ज़्यादा मजबूत हो जाए। जनूबी हिंदुस्तान के काली माता के पैरोकारों का भी जिक्र है, जो अपनी कमर की जिल्द में हुकें लगाकर अपने आप को हवा में लटका लेते हैं। इसी तरह मडगास्कर के जजीरे पर फमिढाना के मेले का भी जिक्र है, जिसके शरीकैन अपने मदफून आबाओ अजदाद की कब्रें खोद कर उनकी हड्डियों को एक पोटली में बंद करके डांस करते हैं ताकि अपने आबाओ अजदाद को उनकी वफ़ात के बाद के वाक़यात से आगाह किया जा सके। ये सारी रसूमात हमें बड़ी अजीब लगती हैं क्योंकि ये मजहबी रस्मों के बारे में हमारी तवक्कुआत की इतनी खिलाफ वर्जी करती हैं कि हम ये समझने से कासिर हैं कि वाकई कोई ऐसा मज़हब भी हो सकता है जो अपने मानने वालों से इस तरह की हरकतों का मुतालबा करे। लेकिन नेशनल जियोग्राफिक की इसी वीडियो में 10 मुहर्रम को पाकिस्तान में होने वाले शियों के ताज़ियों का भी जिक्र किया गया है। ताज़िया मगरबी ईसाइयों, यहूदियों और लामज़हबी लोगों के लिए तो वाकई इतना ही अजीबोगरीब वाक़या है जितना काली माता के पैरोकारों का अपने आप को अपनी जिल्द से हवा में लटकाने वाला। लेकिन बर्रे सग़ीर में रहने वाले शियों के लिए ताज़िया ज़रा भी अजीब नहीं। उसकी वजह यह है कि शिया हज़रात हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ करबला में होने वाली ज़्यादती से बखूबी वाक़फ़ हैं। उनका सारा बचपन बार बार इस कहानी को ज़ाकरीन से सुनते हुए गुजरा है और शिया हज़रात इस वाक़े की याद को ताज़ा रखना अपने ईमान का बुनियादी हिस्सा समझते हैं। तो ताज़िया शियों की सकाफ़त में ऐसे रच बस गया है कि वो इसे हरगिज़ खिलाफ़ तवक्को नहीं समझते। जिन दोस्तों ने मेरी कॉग्निटिव साइंस ऑफ रिलीजन यानी मज़हब की ज़हनियात के बारे में बाकी वीडियोज़ देखी हैं, वो जानते हैं कि कॉग्निटिव साइंस ऑफ रिलीजन के बानी प्रोफेसर डॉक्टर पास्कल बोये का कहना है कि ताज़िए की तरह के मजहबी ख़यालात इसलिए मुआशरों में फैल जाते हैं क्योंकि वो मिनिमली काउंटर इंट्यूटिव यानी इंतहाई कम गैर मुतवक्के होते हैं। जैसे कि जिन्नों का ख्याल, जो इसलिए गैर मुतवक्के होता है क्योंकि वो आम इंसान के तसव्वुर की थोड़ी सी तवक्कुआत की नफ़ी करता है। प्रोफेसर बोये ने कहा कि इंतहाई कम गैर मुतवक्के ख़यालात लोगों को मुतवक्के और इंतहाई ज़्यादा गैर मुतवक्के ख़यालात से ज़्यादा अच्छी तरह याद रहते हैं। जिन दोस्तों ने मेरी वीडियो जिसका उन्वान है साइंस की रूह से मज़हब का वजूद क्यों देखी है, उन्हें याद होगा कि प्रोफेसर बोये के बग़ैर सियाक़ व सबाक़ वाले मॉडल के मुताबिक किसी कॉन्सेप्ट का गैर मुतवक्के होना सिर्फ़ और सिर्फ इस कॉन्सेप्ट की सिफ़त है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ उसे ज़रूर देखें, वरना आपको मेरी इस वीडियो की भी समझ नहीं आएगी। तो दोस्तों, प्रोफेसर बोये का नज़रिया ये है कि एक गैर मुतवक्के तसव्वुर हमेशा गैर मुतवक्के रहता है, चाहे उसके सियाक़ व सबाक़ में जो मर्ज़ी तब्दीलियाँ हो जाएं। इसके बरक्स मेरे सियाक़ व सबाक़ वाले मॉडल के मुताबिक चूँकि किसी तसव्वुर का गैर मुतवक्के होना इस तसव्वुर के साथ साथ इसके सियाक़ व सबाक़ पर भी मुनहसर है, इसलिए अगर किसी तसव्वुर का सियाक़ व सबाक़ बदल जाए तो इस तसव्वुर की गैर मुतवक्कगी भी बदल जाएगी। सियाक़ व सबाक़ वाले मॉडल के मुताबिक जब कोई गैर मुतवक्के तसव्वुर गैर मुतवक्के होने की वजह से मुआशरे में फैल जाता है और उस मुआशरे में रच बस जाता है, तो फिर वो इस मुआशरे के लोगों के लिए गैर मुतवक्के नहीं रहता। वो तसव्वुर मुतवक्के बन जाता है और इस मुआशरे के बाशिंदों को हर जगह उसकी मौजूदगी के सबूत नज़र आने लगते हैं। जैसा कि मुसलमानों को जिन हर जगह नज़र आते हैं, हिंदुओं को अपने पिछले जन्म के वाक़यात याद आते हैं और अमेरिका के बच्चों को क्रिसमस पे हर जगह सेंटा क्लॉज नज़र आता है। तो जब कोई ख़याल मुतवक्के बन जाए तो वो इस मुआशरे के लोगों के लिए अच्छी याददाश्त की वजह से हासिल होने वाले फ़वाइद जो इसके फैलाव में मुआवन साबित हो सकते थे खो देता है।
اب اس نئے معاشرے میں غیر متوقع ہوں گے وہ کانسیپٹس جو اس معاشرے کی نئی توقعات کی خلاف ورزی کرتے ہوں گے۔ مثلا فرض کریں کہ شیعوں کا کوئی ایسا معاشرہ ہے جس میں ابھی تعزیہ کرنے کی رسم نہیں بنی ہو، تو اس معاشرے میں جب پہلی دفعہ کسی نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کی یاد میں سینے پہ ہاتھ مار کے جلوس نکالنے والا خیال سنا ہوگا تو وہ ضرور اسے غیر متوقع لگا ہوگا، اور اس وجہ سے اس معاشرے کے لوگوں کو وہ خیال زیادہ اچھی طرح یاد بھی رہا ہوگا۔ تو کچھ عرصے بعد جب یہ خیال اس معاشرے میں رچ بس گیا ہو اور متوقع بن گیا ہو تو پھر اس معاشرے میں کمر ننگی کر کے اس پہ کھوٹی چھریاں مارنے والا خیال بھی تھوڑا سا غیر متوقع بن گیا ہوگا۔ اگر کچھ عرصہ بعد یہ خیال بھی اس معاشرے میں رچ بس جائے اور متوقع بن جائے تو پھر اس معاشرے میں تیز چھریاں کمر پہ مار کے خون نکالنے والا خیال انتہائی کم غیر متوقع ہونے کے فوائد حاصل کر لے گا۔ اب پہلے والے معاشرے میں جہاں تعزیے کی روایت ابھی رائج نہیں ہوئی تھی، اس معاشرے میں چھریاں مار کے خون نکالنے والا خیال ممکن ہے انتہائی زیادہ غیر متوقع ہو، اور اس وجہ سے اسے یادداشت کے فوائد بھی حاصل نہ ہوں۔ تو سوچیں، اگر کوئی خلائی مخلوق اس معاشرے کا دورہ کرے جہاں خونی تعزیے کا خیال رچ بس چکا ہو تو وہ خلائی مخلوق حیران پریشان ہوگی کہ انتہائی غیر متوقع ہونے کے باوجود یہ خیال کیسے اس معاشرے میں پھیل گیا۔ اگر وہ اس خیال کے ارتقاء کی تاریخ سے آگاہ ہوتے تو وہ جان لیتے کہ ایسا مختلف سٹیجز میں ہوا۔ خیالات کے پھیلاؤ کی ہر ایک سٹیج پر نیا خیال پچھلے خیال کی نسبت تھوڑا سا غیر متوقع تھا۔ جیسے قطرہ قطرہ کر کے دریا بن جاتا ہے، ویسے ہی یہ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں مل کے بڑی تبدیلیاں بن جاتی ہیں، اور انتہائی کم غیر متوقع تصورات انتہائی زیادہ غیر متوقع تصورات بن جاتے ہیں۔ اکثر و بیشتر ان معاشرتی تبدیلیوں کا کوئی تحریری ریکارڈ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ جس طرح کے بنیادی مذہبی خیالات کی ہم بات کر رہے ہیں ان کا پہلی دفعہ پھیلاؤ سینکڑوں یا ہزاروں سال قبل وقوع پذیر ہوا تھا، جب کوئی تاریخ دان اسے ریکارڈ کرنے کے لیے موجود نہ تھا۔ تو پھر بعد میں آنے والے لوگوں کو لیے یہ پتہ چلانا کہ یہ انتہائی زیادہ غیر متوقع تصور کیسے کامیاب ہوا ناممکن ہو جاتا ہے۔ مذہب کی ذہنیات کے ماہر پروفیسر ڈاکٹر جسٹن بیرٹ کہتے ہیں کہ یہود و نصارہ اور مسلمانوں کا خدا کا تصور بھی انتہائی زیادہ غیر متوقع ہے، کیونکہ خدا کے تصور میں انسان کے متوقع تصور کی بہت ساری خلاف ورزیاں پائی جاتی ہیں، جیسا کہ ایک وقت میں کائنات میں ہر جگہ ہونا، ہزاروں لاکھوں کروڑوں میل دور سے دعائیں سن لینا، کائنات کی ہر چیز کو ایک لمحے میں پیدا کرنے کی صلاحیت رکھنا وغیرہ وغیرہ۔ پروفیسر بیرٹ نے جب 1997 میں کورنیل یونیورسٹی سے اپنی پی ایچ ڈی مکمل کی تو انہوں نے اپنا ڈاکٹریٹ کا مقالہ اسی موضوع پر لکھا۔ چونکہ میں نے اس وقت تک نہ کاگنیٹو سائنس اور ریلیجن کا نام سنا تھا اور نہ ہی میں نے ابھی اس پہ کام شروع کیا تھا، اس لیے اس زمانے میں صرف پروفیسر بوئے کی بغیر سیاق و سباق والی تھیری ہی رائج تھی، اور وہ تھیری کہتی ہے کہ انتہائی زیادہ غیر متوقع تصورات ہمیشہ ہی غیر متوقع رہتے ہیں، چاہے ان کا سیاق و سباق کچھ بھی کیوں نہ ہو۔ تو جسٹن بیرٹ کو یہ معمہ سلجھانا تھا کہ خدا کا کانسیپٹ انتہائی زیادہ غیر متوقع یعنی میکسیملی کاؤنٹر انٹیوٹیو ہونے کے باوجود کیسے دنیا بھر کے معاشروں میں پھیل گیا اور دنیا کا سب سے زیادہ کامیاب مذہبی تصور بن گیا۔ حالانکہ پروفیسر بوئے کی تھیری کے مطابق ایسے خیالات انسانوں کو اچھی طرح یاد نہیں رہتے۔ تو جسٹن بیرٹ نے اپنی پی ایچ ڈی تھیسس کے لیے اس مسئلے کا حل یہ نکالا کہ مذہبی کتب میں لکھا خدا کا کتابی عقیدہ، جسے انہوں نے آف لائن کاگنیشن کا نام دیا، لوگوں کے دماغوں میں بسنے والے ذہنی عقیدے سے جسے انہوں نے آن لائن کاگنیشن کا نام دیا، بالکل الگ ہے۔ انہوں نے کہا کہ خدا کا کتابی تصور تو واقعی بہت زیادہ غیر متوقع ہے، لیکن انسانوں کے ذہنوں میں روزمرہ سوچ میں جو خدا کا تصور ہے وہ بہت ہی کم غیر متوقع ہے۔ انہوں نے تجربات کیے جن میں انہوں نے لوگوں کو اس طرح کی کہانیاں پڑھنے کو کہا جس طرح کی آپ اس وقت اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں۔ ان کہانیوں میں
خدا دو دعاگو لوگوں کی مدد کرتا ہے جو لوگ ایک دوسرے سے ہزاروں میل دور ہیں۔ یہ کہانیاں سنانے کے بعد انہوں نے لوگوں سے کہا کہ جو کہانیاں ہم نے تمہیں سنائی تھیں اب وہ تم ہمیں یاد کر کے سناؤ۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ دیکھا جائے کہ لوگ جب خدا کے بارے میں سوچتے ہیں تو وہ کون سا تصور استعمال کرتے ہیں، کتابی تصور جو انتہائی زیادہ غیر متوقع ہے، یا ذہنی تصور جو انتہائی کم غیر متوقع ہے۔ تو جناب، جب لوگوں نے یہ کہانیاں سنائیں تو انہوں نے خود سے اس طرح کی تفصیلات کا اضافہ کر دیا کہ خدا نے پہلے ایک فرد کی دعا سنی اور پہلے شخص کی مدد سے فارغ ہو کر پھر خدا تعالیٰ نے دوسرے شخص کی مدد کی۔ تو اس سے پروفیسر بیرٹ نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ لوگوں کے ذہنوں میں جو خدا کا تصور ہے وہ کتابی انتہائی غیر متوقع تصور نہیں ہے، بلکہ انتہائی کم غیر متوقع تصور ہے۔ تو سامعین، اس طرح سے پروفیسر بیرٹ نے اس بات کی وضاحت کی کہ خدا کا تصور جو کہ کتابی طور پہ انتہائی زیادہ غیر متوقع ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ عام لوگوں کے ذہنوں میں وہ انتہائی کم غیر متوقع ہے، اور اس طرح سے انہوں نے اس بات کی وضاحت کی کہ خدا کا تصور انتہائی زیادہ غیر متوقع ہونے کے باوجود کیسے معاشروں میں پھیل گیا۔ تو سامعین، میں پروفیسر بیرٹ کے اس نتیجے سے متفق نہیں ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری سیاق و سباق والے ماڈل والی وضاحت کہیں زیادہ دم رکھتی ہے۔ یاد رہے کہ سیاق و سباق والے ماڈل کے مطابق انتہائی زیادہ غیر متوقع تصورات مختلف مراحل میں معاشروں میں پھیلتے ہیں، یکدم نہیں پھیلتے، اور ہر مرحلے پہ جو نیا تصور سامنے آتا ہے وہ پچھلے رائج شدہ تصور سے تھوڑا سا غیر متوقع ہوتا ہے۔ اس لیے اسے اس معاشرے کے لوگوں کے ذہنوں میں اچھی یادداشت کے فوائد حاصل ہو جاتے ہیں، اور انہی فوائد کی وجہ سے وہ اس معاشرے میں پھیل کر رائج ہو جاتا ہے۔ لیکن جب یہ خیال رچ بس جاتا ہے تو سیاق و سباق والے ماڈل کے مطابق وہ اپنے یادداشتی فوائد کھو دیتا ہے، تو پھر ایک نیا خیال جو پچھلے خیال کی چند اور اضافی توقعات کی نفی کرتا ہو وہ پھیلنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو سیاق و سباق والے ماڈل کے مطابق یہود و نصارہ اور مسلمانوں کا خدا کا تصور بھی ایسے ہی مختلف مراحل میں مروج ہوا ہوگا۔ میری اس تھیوری کو پرکھنے اور غلط ثابت کرنے کے لیے ہمیں اس زمانے کے معاشرتی خیالات کی تاریخ درکار ہے جس زمانے میں خدا کا تصور پہلی دفعہ پھیلا تھا۔ اگر ہم اس زمانے سے لے کر اب کے مختلف ادوار میں خدا تعالیٰ کے رائج الوقت تصورات کا آپس میں موازنہ کریں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کون سا ماڈل درست ہے۔ اگر تو میرا سیاق و سباق والا ماڈل درست ہے تو پھر ہم دیکھیں گے کہ جیسے جیسے ہم پرانے زمانے کی طرف چلتے جائیں گے ویسے ویسے خدا کی مافوق الفطرت خصوصیات کم ہوتی جائیں گی اور خدا کی انسانی صفات زیادہ ہوتی جائیں گی۔ اگر پروفیسر بوئے اور پروفیسر بیرٹ کا بغیر سیاق و سباق والا ماڈل درست ہے تو پھر ایسا نہیں ہوگا، بلکہ خدا کا تصور آج سے ہزاروں سال قبل بھی بالکل ایسا ہی موافق الفطرت تصورات سے بھرپور ہوگا جیسا کہ آج کل کے یہود و نصارہ اور مسلمانوں کا خدا کا تصور ہے۔ سامعین، چونکہ یہودیت ان تینوں مذاہب میں سے سب سے پرانا مذہب ہے جس کا آغاز آج سے کوئی 3,500 سال قبل مشرق وسطیٰ کے کنعان کے علاقے میں ہوا تھا، ہمارے پاس اس زمانے کے لوگوں کے مذہبی خیالات کے بارے میں بہت کم علم ہے۔ اس زمانے میں کوئی گیلپ یا پیو پولنگ کمپنی نہیں تھی جو ہر سال سائنسی طریقے سے لوگوں سے ان کے مذہبی خیالات پوچھ کر شائع کرتی ہو، نہ کوئی سوشل میڈیا تھا جہاں پہ لوگ ہر روز اپنے مذہبی خیالات بیان کرتے ہیں، نہ کوئی تاریخ دان یا مورخین تھے جو معاشرتی خیالات اپنی کتابوں میں لکھ چھوڑتے۔ آج سے 3-4 ہزار پہلے کا بہت ہی کم تحریری مواد ہے جو وقت کی تباہیوں سے بچ کے ہم تک پہنچا ہے۔ ہمارے پاس کچھ آثار قدیمہ کے ثبوت ہیں جن میں پتھر کی مورتیاں، عمارتوں کے کھنڈرات اور کچھ لواح پائی جاتی ہیں، ان کے سوا کچھ بھی نہیں بچا۔ لیکن سائنسدانوں نے اس تھوڑے سے مواد سے بھی کچھ اندازے لگائے ہیں۔ آرکیالوجسٹ کے مطابق یہودی خدا جس کا نام یہوہ ہے، اس میں آج سے 3-4 ہزار قبل بہت سی انسانی صفات پائی جاتی تھیں۔
याहवे ने शादी की हुई थी। याहवे की एक बीवी थी जिसका नाम इशरा था। और यहूदी खुदा का एक और नाम भी बाइबल में इस्तेमाल हुआ है और वह है एल एलोन। एल एलोन किनान के खुदाओं में से सबसे बड़ा खुदा था और उसके 70 के करीब बच्चे भी थे। सामीन, बीवी बच्चे रखना और इस तरह की और इंसानी सिफ़ात आजकल के ज़माने के यहूदी खुदा में नहीं पाई जाती। तो फ़िल वक्त तमाम दस्तयाब शवाहिद मेरे सियाक व सबाक वाले मॉडल की हिमायत करते हैं और प्रोफेसर बोये और बैरट के मॉडल को मुस्तरद करते हैं। तो सामीन, आज के प्रोग्राम में हमने कॉग्निटिव साइंस ऑफ रिलीजन यानी मज़हब की ज़हनियात के बारे में 2 एतराज़ात के जवाब दिए। और वो एतराज़ ये थे कि किसी मज़हब के मानने वालों को तो इस मज़हब के ख़यालात बिल्कुल भी गैर मुतवक्के नहीं लगते। तो इस एतराज़ का जवाब हमने ये दिया कि ये बात बिल्कुल दुरुस्त है और ये मेरे सियाक व सबाक वाले मॉडल के ऐन मुताबिक है कि जब कोई ख़याल किसी मुआशरे में राइज हो जाता है तो फिर वो बिल्कुल भी गैर मुतवक्के नहीं रहता। और दूसरा एतराज़ ये था कि खुदा का तसव्वुर तो इंतहाई ज़्यादा गैर मुतवक्के है और प्रोफेसर बोये की थ्योरी के मुताबिक लोगों को कम याद रहना चाहिए। तो फिर ये कैसे मुआशरों में फैला? तो इसका जवाब मैंने ये दिया कि सियाक व सबाक वाले मॉडल के मुताबिक ऐसा तसव्वुर मुख्तलिफ़ मराहिल और मुख्तलिफ़ अदवार में फैला था, जिनमें से हर एक मरहले पर बहुत कम तब्दीलियों वाला कॉन्सेप्ट मुआशरों में फैला। तो दोस्तों, हम अगले कुछ प्रोग्रामों में एक और एतराज़ का जवाब देंगे और वो ये कि खुदा और मिकी माउस दोनों इंतहाई कम गैर मुतवक्के तसव्वुरात हैं जो दुनिया भर के लोगों में मशहूर हैं, लेकिन कोई भी मिकी माउस के नाम पे मरने मारने को तैयार नहीं। तो अगर हम मान भी लें कि मजहबी ख़यालात इसीलिए मशहूर हो जाते हैं क्योंकि वो लोगों को ज़्यादा याद रहते हैं, लेकिन लोगों की मजहबी ख़यालात के साथ जो वाबस्तगी होती है वो कहाँ से आती है? तो सामीन, हम इस सवाल का जवाब अगले प्रोग्रामों में देंगे। उन प्रोग्रामों को सुनना न भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो ही मैं कोई नए प्रोग्राम पोस्ट करूं फ़ौरन सबसे पहले आपको उसकी इत्तला मिले। और अगर आपके जहन में भी मज़हब की ज़हनियात के बारे में कोई सवालात हैं तो उन्हें नीचे कमेंट्स में लिखें या फिर मुझे ईमेल करें idealsrealities@gmail.com। बहुत शुक्रिया।